السلام علیکم، ریختہ شاعری میں خوش آمدید ناظرین۔ آج کی نظم فیض احمد فیض کی، نثار میں تیری گلیوں کے اے وطن کے جہاں، چلی ہے رسم کہ کوئی نہ سر اٹھا کے چلے، جو کوئی چاہنے والا طواف کو نکلے، نظر چرا کے جسم و جاں بچا کے چلے، اے اہل دل کے لیے اب یہ نظم بستو کشاد، کہ سنگ و خشت مقید ہیں اور سگ آزاد، بہت ہیں ظلم کے دست و بہانۂ جو کے لیے، جو چند اہل جنوں تیرے نام لیوا ہیں، بنے ہیں اہل حوث مدعی بھی منصف بھی، کسے وکیل کریں کس سے منصفی چاہیں، مگر گزارنے والوں کے دن گزرتے ہیں، تیرے فراق میں صبح و شام کرتے ہیں، بجھا جو روزن زندہ تو دل یہ سمجھا ہے کہ تیری مانگ ستاروں سے بھر گئی ہوگی، چمک اٹھے ہیں سلاسل تو ہم نے جانا، چمک اٹھے ہیں سلاسل تو ہم نے جانا، کہ اب سحر تیرے رخ پہ بکھر چکی ہوگی، غرض تصور شام و سحر میں جیتے ہیں، گرفت سایہ دیوار و در میں جیتے ہیں، یوں ہی ہمیشہ الجھتی رہی ہے ظلم سے خلق، نہ ان کی رسم نئی ہے نہ اپنی ریت نئی، یوں ہی ہمیشہ کھلائے ہیں ہم نے آگ میں پھول، نہ ان کی ہار نئی ہے نہ اپنی جیت نئی، اسی سبب سے فلک کا گلا نہیں کرتے، تیرے فراق میں ہم دل برا نہیں کرتے، گر آج تجھ سے جدا ہیں تو کل بہم ہوں گے، یہ رات بھر کی جدائی تو کوئی بات نہیں، گر آج اوج پہ ہے طلالع رقیب تو کیا، یہ چار دن کی خدائی تو کوئی بات نہیں، جو تجھ سے وعدے وفا استوار رکھتے ہیں، علاج گردش لیل و نہار رکھتے ہیں، نثار میں تیری گلیوں کے اے وطن کے جہاں، چلی ہے رسم کہ کوئی نہ سر اٹھا کے چلے۔